الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جیسا کہ میں بلڈر حاجی لیاقت علی آرائی اور میرے ساتھ میرا دوست پانڈر ملک نور محمد صاحب یہ لیاقت ٹون کی ایک خوبصورت انمول تحفہ ہے ٹڈولہ یار کیے لوگوں کے لیے میرے اللہ کا بہت بہت شکر ہے کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ اسکیم کرنے کی توفیق عطا فرمائی یہ ہماری اسکیم 10 ایکڑ پہ ہے جو کہ میرا بھائی پہلے بتا چکا کہ 11 مہینے میں ہم نے مکمل کر دی ہے تمام جو یہاں کے ٹنڈولہ یار کے رہواسی ہیں جنہوں نے ہمارا سے پلاٹ لیے میں ان سب کو مبارک دیتا ہوں کہ جنہوں نے پلاٹ لیے اور ہم نے انہوں کو باقاعدہ رجسٹری کر کے پلاٹ انہوں نے قبضہ انہوں کے حوالے کر دیا اور لوگوں نے کافی گھر 35-40 گھر بھی بنا لیے اور انشاءاللہ آئندہ اس سے بھی اچھی اسکیم ہم لے کے آئیں گے اور یہ ٹنڈولہ یار کی ایک انمول اسکیم ہے لوگ سرزمین پہ آ کے خود چیک کر سکتے ہیں وزٹ کر سکتے ہیں جس میں لائٹ ہے گیس ہے روڈ ہے سیوریج ہے باؤنڈری وال ہے گیٹ ہے سیکورٹی سسٹم ہے مسجد ہے پارک ہے اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہے لوگ آ کے خود یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے آئندہ اس سے بھی اچھی اسکیم ٹنڈولہ یار کے ساتھ ان کو دیں الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اللہ کا کرم ہے فضل ہے میرے رب کا کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم نے ٹنڈولہ یار کی عوام سے جو وعدے کیے تھے اپنی ہاؤسنگ اسکیم کے حوالے سے وہ ہم نے 100% پورے 100% وہ وعدے ہم نے پورے کر دیے ہیں آج اللہ کے کرم فضل سے ہمارے کام مکمل ہو چکے ہیں سب سے پہلے ہمارا سیکورٹی گیٹ باؤنڈری وال کے اوپر فارورڈ وائر پارک مسجد پکے روڈ سیوریج اپنا ذاتی پمپنگ اسٹیشن تمام کام لائٹ کے 200 والے 5 ٹرانسفارمر اور مکمل A to Z ہم نے ساری ڈیولپمنٹ مکمل کرا دی جس کے اندر ہم ایویان اور ٹنڈولہ یار کے بڑے جو ہیں مشہور ہیں کہ انہوں نے ہر طریقے سے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور ان کے تعاون کی بدولت ہی ہم یہاں پر مکمل کام کرانے میں ڈیولپمنٹ کے سارے کام کرا سکے جس کا کریڈٹ بلا شبہ ٹنڈولہ یار کے الاٹیز کو ان لوگوں کو جاتا ہے جنہوں نے یہاں پلاٹ بک کرایا اور جنہوں نے ہمارے ساتھ مکمل تعاون کیا اللہ کے کرم فضل سے نیکسٹ اسکیم کے لیے بھی ہمارے ارادے یہی ہیں ہم اس سے زیادہ بہتر اور اچھا پروجیکٹ عوام کی ٹنڈولہ یار کی عوام کی خدمت میں پیش کر سکیں اور ہمارا جو یہاں پر آخری جو ہے کام سوئی گیس کا تھا اللہ کے کرم فضل سے ہماری سوئی گیس اپروول ہو چکی ہے اس کا ڈیمانڈ نوٹس جمع کرایا جا چکا ہے اور ان قریب گورنمنٹ ہم سامان مہیا کرے گی انشاءاللہ تعالی ہمارا جو سوئی گیس کا وعدہ تھا ہم نے اپنی طرف سے پیسے جمع کرا کر پورا کر دیا ہے مسجد ہماری آخری مراحل میں ہے اور پمپنگ اسٹیشن ہمارا مکمل ہو چکا ہے باؤنڈری وال اور روڈ راستے مکمل ہو چکے ہیں گرین بیلٹ مکمل ہو چکا ہے اللہ کے کرم فضل سے اب یہ اسکیم تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے یہاں پلاٹ بک کرائے وہ آ کر اپنے گھر تسلی کے ساتھ بنا سکتے ہیں اور جنہوں نے اپنے گھر بنائے ان کو رہنا یہاں مبارک اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اچھائی اور بڑھائی والا معاملہ کرے ہاؤسنگ اسکیم کی ٹوٹل اراضی 10 ایکڑ ہے ٹھیک ہے جب ہم نے یہ پلاٹ یہاں پر اسٹارٹ کیے تو ہم نے یہاں پر ریٹ ساری ڈیولپمنٹ کے ساتھ مکمل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ایکسٹرا کوئی ڈیولپمنٹ چارجز ہم نے کسی سے نہیں لیا لوگوں نے یہ پلاٹ جو ہے نا لیے اب اللہ کے کرم اور فضل سے 2 سال کا ٹاؤن پلاننگ ڈپارٹمنٹ سے جب ہم نے اسکیم پاس کرائی تو ٹاؤن پلاننگ ڈپارٹمنٹ نے ہمیں کہا کہ آپ کو 3 سال کے عرصے میں سارے کام مکمل کرنے ہیں ہم نے ٹاؤن پلاننگ سے اسکیم پاس کرانے کے بعد اللہ کے کرم فضل سے 11 مہینے کی قلیل مدت کے اندر تمام ترقیاتی کام مکمل کرا دیے جو کہ ایک ریکارڈ ہے نہ صرف ٹنڈولہ یار بلکہ سندھ کی عوام کے لیے ایک ریکارڈ ہے کہ 11 مہینے کے اندر تمام ترقیاتی کام ہم نے یہاں مکمل کرا دیے ہیں جس کا عوام خود آ کر مشاہدہ کر سکتے ہیں اور یہ جو لوگوں نے مکان یہاں بنائے اس کی صرف وجہ یہی ہے کہ لوگوں کو یہاں ڈیولپمنٹ نظر آئی لوگوں کا اعتماد بحال ہوا بلڈرز کے اوپر جن کے ہم بہت زیادہ لیاقت ٹاؤن جو رہائشی آیاں جدے یہ کالونی جڑی کٹی ہوئی تداں شاید پہروں شخص جن ہتے پنجے گھر جو کم شروع کرایو مون وقت بھی جدے ان جو کم ڈٹھو چودی وار ڈٹھی باؤنڈری ڈٹھی روڈ ڈٹھا تدے مکھے محسوس تھو تو جے ہی ماڻھو ہن لیاقت ٹاؤن وارا انتظامیہ وہ کم کرانے جڑا ماڻھو ہن انہیں بھی آپ سے جو مون کم اسٹارٹ کرایو اج مجھے گھر تے مکمل تھی چکا لیاقت ٹاؤن میں پر مجھے ڈی حیرت آ تو اج کل جتنے کالونی منظوری کون تھی تھیں جتنے لائٹ کونے بجلی کونے گیس کونے اتنے لیاقت ٹاؤن جو انتظامیہ مانا سمجھا تو یہ ڈنڈے لگا کہ ماڈل کالونی جگہ چیز تو گھٹ نہ تھی
तरह मुख्तसर अरसे में 40 खन घर ठही विया आहिनि, टोटल प्लाट ठहियल थी विया आहिनि, बिजली हिते अची वई आहे, ड्रेनेज सिस्टम हिते बहाल थी वियो आहे, रोड हिते डबल रोड ठही विया आहिनि, ऐं वॾी ॻाल्हि गैस बि जेका आहे उहा मंज़ूर थी वई आहे, डिमांड बि हिन जा तयारु थी विया आहिनि। त हीअ सुठी ॻाल्हि आहे जलयार में हिन क़िस्म जो रिहाइशी मनसूबो, ऐं जेकी बि नया माण्हू प्लाटिंग जी दुनिया में या जेकी बि नया माण्हू हिन बिल्डर जी दुनिया में अचणु चाहिनि था, ऐं चाहींदो उन्हनि खे हिननि माण्हुनि मां सबक़ु सिखणु खपे त अधूरियूं स्कीमूं करे माण्हुनि खे रुलायो भॼायो, माण्हुनि खे पोइ परेशान कनि था। तंहिं करे हिन क़िस्म जे फार्मूले ते अमल कजे। हीउ हिकिड़ो बिज़नेस आहे, हीउ साफ़ हिकिड़ो बिज़नेस आहे, हिन में जेकॾहिं नेक नेक सां जेकॾहिं माण्हू दाख़िल थिए ऐं जेकॾहिं सुठो कमु करे त माण्हू जिते रिहाइशी आहिनि उन्हनि खे बि सहूलियत ॾेई सघे थो, ऐं गॾो गॾु पंहिंजो हक़ इलाज जी रोज़ी बि करे सघे थो, जीअं हिननि माण्हुनि कई आहे। तंहिं करे मूंखे ख़ुशी आहे त हिन लियाकत तव्हां रंगलयार शहर जे अंदरि हिकिड़ी अहिड़ी कॉलोनी जेका पंहिंजे मक़सदु रस्ते में ठही आहे ऐं समूरी सहूलियतूं फराहम करे छॾियूं आहिनि, ऐं ॿिया बि जेके हिन शहर में कॉलोनियूं कटिजनि पियूं उन्हनि घुरिजे त इन फार्मूले ते अमल कनि। मोहम्मद फैसल आराई आहे, ऐं पहिरीं गुलशन मैदान में रहंदुसि, पोइ हीअ मतिलबु लियाकत टाउन सोसाइटी ठही त मूंखे सुठी लॻी ऐं विज़िट कयो, ऐं विज़िट करण खां पोइ मूं अची हिते प्लाट वरितो, प्लाट वठी साल लास्ट ईयर मूं प्लाट वरितो, पोइ पंहिंजो घरु ठाहिरायो हिते, ऐं बाक़ाइदा माशाल्लाह मूंखे 3 महीना थिया आहिनि ऐं शिफ्ट थी वियो आहे। माशाल्लाह हर सहूलियत आहे, टनोलियार में बेस्ट इन बेस्ट कॉलोनी आहे, सेवरेज आहे, उनखां पोइ लाइट आहे, 4 दीवारी आहे, मेन एंट्रेंस हिकिड़ो आहे, गेट हिकिड़ो आहे, सिक्योरिटी आहे, माशाल्लाह गैस बि मंज़ूरु थी वई आहे, ऐं हुन तरीक़े सां हीउ मुंहिंजो हाउस आहे, मूं ठाहिरायो आहे पंहिंजो, माशाल्लाह हर तरीक़े सां VIP आहे, ऐं जेका जंहिंजे माण्हुनि हिते प्लाट वरितो आहे ऐं उन हिसाब सां उन्हनि खे मुबारकबाद ॾियां थो, ऐं माशाल्लाह ऐं चवां थो त जल्दी ठाराहिनि ऐं हिते शिफ्ट थियनि, ऐं माशाल्लाह असांखे हर शइ हर सहूलियत मिलंदी हिते, ऐं पंहिंजो रिहाइश जे हिसाब सां बि ऐं सिक्योरिटी जे हिसाब सां बि कॉलोनी सिक्योर आहे, माशाल्लाह VIP आहे। अलाह साईं इन्हनि खे अञा ॿियो प्रोजेक्ट ॾिए त ॿियो बि ठाराहिनि हीउ टनोलियार में। लियाकत साहिब वारनि खे मुबारकबाद ॾियां थो, लियाकत आराई लियाकत टाउन माशाल्लाह बेस्ट इन बेस्ट टनोलियार कॉलोनी आहे।